अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम 8वीं जमात रियाजी में अज्जा ज़रबी के उन्वान पर बात करेंगे। प्यारे बच्चों, जैसे कि आप जानते हैं, रियाजी दरअसल आदात का खेल है। इन आदात के खेल में हम मुख्तलिफ तरीक़े से खेलते हैं। तो बच्चों, उसी तरीक़े से आज हम एक और खेल देखेंगे, अज्जा ज़रबी का खेल। बच्चों, अज्जा ज़रबी क्या है? तो आम तौर पे हमारे दिमाग में होता है अज्जा ज़रबी कुछ ऐसा काम है जिसको करना मुश्किल होता है। तो प्यारे बच्चों, अज्जा ज़रबी दरअसल आदात को छोटे छोटे टुकड़ों में बांटना होता है। हस्बे ज़ेल पर गौर कीजिए। एक स्कूल में उस्ताद ने बोर्ड पर लिखा 42 और कहा इसको छोटे छोटे हिस्सों में तकसीम करते हुए ज़रब की शक्ल में लिखिए। बच्चों, यहाँ पर हमारे पास 42 दिया हुआ है, इसको हम छोटे छोटे टुकड़ों में करते हुए ज़रब की शक्ल में लिखना है। हर बच्चा अपने लिहाज से काम करेगा। तो बच्चों, हम देखते हैं यहाँ पर असलम उसने 42 को लिखा 2 ज़रब 21, या फिर इसी तरीके से हम बात करेंगे 21 के फिर से छोटे छोटे वो टुकड़े करता है, तो वो टुकड़े कुछ इस तरह होंगे। 2 का 2 रहेगा, 21 के बजाय 3 और 7। लेकिन हर बच्चा इसी तरीके से नहीं करेगा। तो चूँकि एक बच्चे ने इस तरह किया, दूसरा अकबर एक नाम है, उसने 42 के टुकड़े कुछ यूँ किए। बच्चों, 6 सत्ते 42, तो उसने लिखा 6 सत्ते 42। इसी तरीके से फिर 6 के जब वो टुकड़े किया तो 2 ज़रब 3 ज़रब 7। इसी तरह एक और लड़के अहमद ने इस तरह किया, 42 के टुकड़े किए और उसने लिखा 3 ज़रब 14 या 14 तिया 42। इसके बाद वो 14 के दीगर अज्जा बना सकता है, तो उसने 14 के अज्जा बनाए और वो अज्जा थे 2 ज़रब 7। तो बच्चों, यहाँ पर एक चीज़ ख़ास तौर पर देखने की है हमारे पास कि इसके जो अज्जा हासिल हुए हैं 3, 2, 7 या फिर 2, 3, 7 हमारे यहाँ हासिल हुए। तो बच्चों, मुशाहिदा किया आपने कि तमाम तरीक़े जितने भी बच्चों ने 3 बच्चों ने 3 तरीक़े से इस्तेमाल किया, लेकिन इनके अज्जा ज़रबी जो हासिल हुए हमें 2 ज़रब 3 ज़रब 7। यहाँ पर हम देख सकते हैं 2 ज़रब 3 ज़रब 7, या फिर इसको अगर पढ़ते हैं हम 2 ज़रब 3 ज़रब 7, या फिर यहाँ पर अकबर के देखते हैं 2 ज़रब 3 ज़रब 7। तो बच्चों, हम ये कह सकते हैं तमाम के तमाम अलग-अलग तरीक़े से इस्तेमाल करते हुए अज्जा हासिल किए जाएँ तो इनके अज्जा ज़रबी 2 ज़रब 3 ज़रब 7 ही हासिल हुए। तो आइए बच्चों, आगे देखते हैं। हमारे पास एक अदद है 70। तो बच्चों, 70 के जब टुकड़े करते हैं तो छोटे से छोटा अदद हम 2 लेते हैं, 2 से जब तकसीम करते हैं तो 35 आएगा। 35 के जब टुकड़े करते हैं हम 5 सत्ते 35। इसी तरीके से 2 के बजाय हमने इसको 5 से तकसीम किया तो 14 पंजे 70 होगा। जब 14 के हम टुकड़े बनाएंगे या अज्जा हासिल करेंगे 2 सत्ते 14। इसको हम लिख सकते हैं 2 ज़रब 5 ज़रब 7। सऊदी या नुज़ूली तरतीब में हम लिखते हैं तो 2 ज़रब 5 ज़रब 7, 2 ज़रब 5 ज़रब 7। इसी तरीके से 70 के 7 दहे 70। 10 के हम टुकड़े लेते हैं 7 ज़रब 2 ज़रब 5, 7 दहे 70। 10 के जब अज्जा लेंगे हम 2 ज़रब 5, तब हम इसको है ना सऊदी या नुज़ूली तरतीब में लिखते हैं 2 ज़रब 5 ज़रब 7। तो बच्चों, हम कितने ही तरीक़ों से अज्जा हासिल करें, ये अज्जा वही होंगे। बच्चों, चूँकि हम अज्जा हासिल करते हैं, अज्जा हासिल करने के बाद आपने जो अभी देखा है उनको देखने के बाद आपको अंदाज़ा हो चुका होगा आपने जो अज्जा हासिल किए हैं वो अज्जा दीगर आदात से काबिल तकसीम नहीं है। बच्चों, चूँकि हमने 70 के मामले में देखा, हमने जो अज्जा हासिल किए थे 2 ज़रब 5 ज़रब 7, 2 या 5 या 7 अगर तीनों की बात करेंगे हम, तो ये तीनों के तीनों किसी भी एक और अदद से काबिल तकसीम नहीं है, या फिर ऐसे आदात हैं जिनको हम मुफर्रद कहते हैं। ऐसे अज्जा ज़रबी जो तमाम के तमाम मुफर्रिद हों, मुफर्रिद अज्जा ज़रबी कहलाते हैं। 2 किसी भी अदद से काबिल तकसीम नहीं है, 5 खुद और उसके अलावा किसी से काबिल तकसीम नहीं है। इसी तरीके से 7, 3 के 3 ये आदात जो हमें हासिल हुए हैं वो दीगर किसी भी अदद से काबिल तकसीम नहीं है। तो बच्चों, हम ये कह सकते हैं कि तमाम के तमाम अज्जा ज़रबी अगर मुफर्रिद पाए जाएँ तब हम इनको मुफर्रिद अज्जा ज़रबी कहते हैं। हस्बे ज़ेल को मुफर्रिद अज्जा ज़रबी की शक्ल में लिखिए। हमारे पास 2 अदद दिए गए हैं 196 और 72। हम देखते हैं इसके टुकड़े या इसके अज्जा हम किस तरीके से हासिल कर सकते हैं। बच्चों, 196
کو تقسیم کرنے کے لیے جو سب سے چھوٹا عدد ہم لیتے ہیں 2 سے تقسیم کرتے ہیں 196 کو تو ہمارے پاس حاصل ہوگا 98۔ اسی طریقے سے ہم 98 کو ایک اور مرتبہ تقسیم کرتے ہیں 2 سے تو ہمارے پاس بچا ہوا یہ پہلے کا 2 ہے، پھر 2 سے تقسیم کرتے ہیں 2 چوک 8، 2 9 18۔ تو اس طریقے سے 196 کے ٹکڑے ہمارے پاس ہوئے 2 ضرب 2 ضرب 49، چونکہ 49 اور ایک عدد سے بھی قابل تقسیم ہے جو کہ 7 ہے۔ جب ہم اس کو 7 سے تقسیم کرتے ہیں تو ہمارے پاس حاصل ہوگا 2 ضرب 2 ضرب 7 ضرب 7، 2 دوگنی 4 ضرب 7 ضرب 7۔ تو اس طریقے سے ہمارے پاس جو اجزاء ضربی حاصل ہوں گے 2 ضرب 2 ضرب 7 ضرب 7 حاصل ہوں گے۔ اسی طریقے سے بچوں ہم اگر 72 کے اجزاء ضربی لیتے ہیں، 72 کو اگر 2 سے تقسیم کرتے ہیں 2 ضرب 36، چونکہ 36 منفرد عدد نہیں ہے، اس کے اور اجزاء حاصل کیے جا سکتے ہیں تو ہم پھر اس کو 2 سے تقسیم کرتے ہیں تو 2 سے پھر تقسیم کرنے پر 36 کو 2 ضرب 18 حاصل ہوا۔ بچوں یہاں پر ہم تقسیم کرنے کے لیے تقسیم پذیری کے اصولوں کو یاد رکھنا ضروری ہے۔ اسی طریقے سے 18 کو جب ہم 2 سے تقسیم کرتے ہیں 2 9 18 آئے گا ہمارے پاس ہوگا 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 9۔ اسی طریقے سے 9 چونکہ 2 سے قابل تقسیم نہیں ہے تو ہم نیکسٹ عدد آئندہ والے عدد کو دیکھیں گے 9، 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 9 کو تقسیم کرتے ہیں 3 تیا 9 تو ہمارے پاس ہوں گے 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 3 ضرب 3۔ اس طریقے سے ہم آگے بڑھتے ہیں، نیکسٹ عدد کو دیکھتے ہیں۔ نیکسٹ اور 2 عدد ہمارے پاس موجود ہیں 96 اور 180۔ 96 کے جب اجزاء دیکھیں گے ہم تو کچھ یوں ہوں گے، 2 سے تقسیم کرنے پر 2 ضرب 48، 2 چوک 8، 2 8 16۔ 48 چونکہ غیر منفرد عدد ہے اس کو ہم پھر سے تقسیم کرتے ہیں تو 2 سے تقسیم کرتے ہیں تو 2 ضرب 2 ضرب 24 ہمارے پاس آئے گا، 2 دوگنی 4، 2 چوک 8۔ اسی طریقے سے ہم آگے بڑھتے ہیں، 24 چونکہ غیر منفرد عدد ہے 24 کو پھر 2 سے تقسیم کیا جا سکتا ہے تو ہم 2 سے تقسیم کرتے ہیں تو 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 12۔ 24 کے 2 اجزاء ہوں گے ہمارے پاس 2 ضرب 12، 2 ضرب 2 پہلے سے موجود ہے۔ اسی طریقے سے پھر ایک اور مرتبہ ہم 12 کو 2 سے تقسیم کر سکتے ہیں تو 12 کو 2 سے تقسیم کرنے پر 2 ضرب 2 ضرب 2 پہلے والے، 12 کے جو اجزاء آئیں گے ہمارے پاس 2 ضرب 6 ہمارے پاس ہوگا، چونکہ 6 بھی ہمارے پاس ایک غیر منفرد عدد ہے اور چونکہ اس کے اجزاء معلوم کیے جا سکتے ہیں تو ہم پھر 6 کو پھر 2 سے تقسیم کرتے ہیں تو 2 سے تقسیم کرنے بعد ہمارے پاس آئے گا 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 3۔ 96 کے منفرد اجزاء ضربی ہوتے ہیں 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 3۔ تو بچوں اسی طریقے سے اگر ہم 180 کے منفرد اجزاء ضربی معلوم کرنا چاہیں تو بچوں ہمیں چھوٹے سے چھوٹے منفرد عدد سے تقسیم کرنا ہوگا۔ 180 سب سے چھوٹا منفرد عدد ہمارے پاس ہوگا 2، ہم 2 سے تقسیم کریں گے، جب 2 سے تقسیم کریں گے ہم 2 9 18، صفر کا صفر، یا پھر ہم یوں کہہ سکتے ہیں 180 2 اور 90 کا حاصل ضرب ہے۔ تو اسی طریقے سے بچوں 90 چونکہ ایک غیر منفرد عدد ہے، اس غیر منفرد عدد کو ہم پھر سے اجزاء حاصل کر سکتے ہیں تو 90 کے جب اجزاء حاصل کرنے ہوں گے تو ہم اس کو 2 سے تقسیم کریں گے۔ 2 سے جب تقسیم کریں گے 2 ضرب 2 ضرب 90 کو 2 سے تقسیم کرنے پر ہمارے پاس آئے گا 45، 2 چوک 8، 2 پنجے 10۔ اسی طریقے سے بچوں چونکہ 45 بھی ہمارے پاس غیر منفرد عدد ہے ہم اس کو تقسیم کر سکتے ہیں تو تقسیم کرنے کے لیے ہم دیکھیں گے 2 سے اگر تقسیم کرنا چاہیں تو یہ 2 عدد 2 سے قابل تقسیم نہیں ہے۔ بچوں آپ کو یاد ہوگا 2 سے تقسیم کرنے کے لیے ہمارے پاس شرط موجود تھی کہ اکائی کے مقام پر 0 2 4 6 یا 8 ہو، لیکن اس شرط کو ہم غور کرتے ہیں تو یہاں پر وہ شرط پوری نہیں ہوتی، تو اس بات سے ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ دیا گیا عدد 2 سے قابل تقسیم نہیں ہے۔ تو پیارے بچوں اگر ہم 2 سے قابل تقسیم نہیں ہے تو آئندہ والا جو منفرد عدد ہے ہم اس پر غور کرتے ہیں۔ آئندہ والا منفرد عدد ہے ہمارے پاس 3، تب ہم دیے گئے عدد کو 3 سے تقسیم کرنے کے لیے 3 کی شرط پر غور کرتے ہیں۔ تو ہمیں اب معلوم ہے کسی بھی عدد کو 3 سے تقسیم ہونے کے لیے ضروری ہے کہ دیے گئے اعداد کا مجموعہ 3 سے قابل تقسیم ہو۔ تو بچوں یہاں پر 2 انتی عدد ہے، ہم دونوں کو جمع کرتے ہیں، 5 4 9،
9, चूँकि 3, 6, 9 को आ जाता है। अगर आदत 2 हिंती 4 हिंती बन जाता तो फिर हम उसको 1 हिंती तक लाने की कोशिश करते, चूँकि हमें 4 और 5 को जमा करने के फौरी बाद ही पता चल जाता है कि इसका मजमुआ 9 आएगा, इकाई हिंते में 9 हो जाएगा। तो दिया गया आदत हमें 3 से काबिल तकसीम है। तो प्यारे बच्चों, हम 45 को 3 से तकसीम करते हैं। जब हम 3 से तकसीम करते हैं तो 2 × 2 तो पहले वाला है, 45 को 3 से तकसीम करते हैं, 3 × 3, 3 × 15, या फिर हम ये कह सकते हैं 15 × 3 = 45। बच्चों, इसी तरीके से हम फिर 15 को देखते हैं तो 15 भी एक गैर मुफर्रिद अदद है। 15 को हम फिर तकसीम करने के लिए 2 की शर्त आयद करते हैं, जो कि मुकम्मल तौर पर तकसीम करने में नाकाम होती है। इसी तरीके से हम 3 को देखते हैं, 5 और 1 को जमा करते हैं तो 5 और 1 6 हासिल होता है, जो कि 3 से काबिल तकसीम है। तो फिर हम इसको एक और मरतबा 3 से तकसीम करते हैं। चूँकि बच्चों हमारे पास पहले से मौजूद है 2, 2 और 3। इसी तरीके से हम आगे देखते हैं तो 15 के अगर टुकड़े किए जाएँ, 3 × 15 हमें हासिल होता है। इसके बाद एक और अदद बच जाता है हमारे पास 5। 5 खुद से एक मुफर्रिद अदद है, तो अब इसको आइंदा और अज्जा बदलाना नामुमकिन है। तो बच्चों, हमारे पास 180 के जो अज्जा ज़रबी हासिल हुए वो है 2 × 2 × 3 × 3 × 5। इसी तरीके से हम अलजिब्रा इबारतों के अज्जा ज़रबी मालूम कर सकते हैं। बच्चों, किसी भी अदद के मुफर्रिद अज्जा ज़रबी हासिल कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, इसी तरीके से अज्जा ज़रबी हम अलजिब्रा में भी हासिल करते हैं। आइए बच्चों, हम अलजिब्रा में अज्जा ज़रबी मालूम करने का तरीक़ा देखेंगे। बच्चों, हमारे पास दिया गया है 2xy। क्या बच्चों इसके और अज्जा मालूम किए जा सकते हैं? चूँकि बच्चों आपको देखने पर यह लग रहा होगा कि दिया गया आदत एक ही है, लेकिन बच्चों इसके अगर हम अलग अलग अज्जा देखेंगे तो हमें यहाँ अंदाज़ा होगा। यहाँ पर दिया गया जो 2 लिखा हुआ है, हम इसको अददी सर कहेंगे, इसको अलजिब्रा इबारत कहेंगे। फिर अलजिब्रा इबारत में हम क्या दीगर अज्जा मालूम कर सकते हैं। तो बच्चों देखिए, यहाँ पर हमने सबसे पहले अददी सर को बाहर कर लिया है। तो बच्चों ये दरअसल 2 ज़रब xy है, xy को हमने ब्रैकेट में रख दिया है। तो इसी तरीके से और इसके अज्जा कर सकते हैं। अगर हम देखते हैं तो हमने इसको कुछ यूँ लिखा है 2xy। इस इबारत के हम जब अज्जा लेते हैं तो हमें 3 अज्जा हासिल होते हैं, 2x और y। इसी तरीके से बच्चों हम दीगर अलजिब्रा इबारतों के भी अज्जा ज़रबी मालूम कर सकते हैं। हस्बे ज़ेल के अज्जा ज़रबी मालूम कीजिए। हमारे पास एक इबारत दी गई है 8 की दूसरी yz। चूँकि बच्चों यहाँ पर एक ही इबारत हमारे पास है, इसके हमको अज्जा बतलाने हैं। अज्जा अगर हम करने हैं तो इससे पहले हमने बतला दिया था कि दिया गया 8 अददी सर है। हम 8 को बाहर कर लेते हैं, उसके बाद जो भी बाकी बचेगा हम उसको ब्रैकेट के अंदर रखेंगे। 8 को बहैसियत अददी सर बाहर रखेंगे और उसके अज्जा मालूम करेंगे। इसी तरीके से हम x की दूसरी को फिर से बाहर लेते हैं, yz को ब्रैकेट में रखते हैं। इसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं तो हम x की दूसरी के बजाय x की दूसरी या फिर x ज़रब x को लेते हैं, जबकि yz ब्रैकेट में मौजूद है। 8 का 8 होगा, x की दूसरी के बजाय x ज़रब x लेंगे, yz ब्रैकेट में होगा। इसी तरीके से अगर हम बात करें 8 के साथ में हमने x का x, y को बाहर लिया है, जबकि z को ब्रैकेट में रखा है। इसी तरीके से हम अगर z को भी बाहर करते हैं, 8 ज़रब x ज़रब x ज़रब y ज़रब z हमारे पास हासिल होगा। हम ये कह सकते हैं कि इसके अज्जा ज़रबी 8 ज़रब x ज़रब x ज़रब y ज़रब z होंगे। बच्चों यहाँ पर हम चाहें तो 8 के भी मुफर्रिद अज्जा मालूम करते हुए हम यूँ लिख सकते हैं 2 ज़रब 2 ज़रब 2 x x y z इसके अज्जा ज़रबी होंगे। बच्चों हमें ये समझना है, दिए गए अदद पर अगर क़ुव्वत ना मौजूद हो तो हम ये समझेंगे कि इसकी क़ुव्वत 1 है। इसी तरीके से हम दीगर सवाल की जानिब आगे बढ़ते हैं। 6xy जमा 9y की दूसरी के अज्जा ज़रबी मालूम करो। तो बच्चों 6xy जमा 9y की दूसरी के अज्जा ज़रबी मालूम करना है।
تو بچوں یہاں پر پچھلے سوالوں کی بنسبت ہمیں یہاں پر کچھ تبدیلی نظر آ رہی ہے۔ یہاں پر دیے گئے اعداد میں عددی سروں میں تبدیلی ہے، یہاں پر 6 دیا گیا ہے جبکہ یہاں پر 9 دیا گیا ہے۔ تو بچوں یہاں پر اس دوران ہمیں خیال رکھنا ہے کہ یہ دونوں کیا مفرد اجزاء ضربی ہے یا مفرد اعداد ہیں۔ اگر یہ دو اعداد مفرد نہ ہوں یا دونوں ایک دوسرے کے لیے ہم مفرد نہ ہوں تب ہم اس میں موجود مشترک عدد کو باہر لیتے ہیں۔ مشترک عدد ہمیں دیکھنے پر پتہ چلتا ہے 6 اور 9 میں مشترک عدد ہمارے پاس آتا ہے 3 اور y ہمارے پاس کامن ہے تو 3y ہم کامن لیتے ہیں تو یہاں پر 6 بچے گا، 3 دیا 9، یہاں پر y کی دوسری ہے تو ایک y ہمارے پاس آئے گا۔ تو اس طریقے سے بچوں ہمیں 3y جمع 2x جمع 3y حاصل ہوگا۔ بچوں اب تک ہم نے اجزاء ضربی میں مشترک اجزاء کو باہر نکالنے کا طریقہ سیکھا ہے۔ چونکہ بچوں ہم اب تک جتنے بھی عبارتیں دیکھے ہیں یا سوالات کیے ہیں، اعداد کے ہوں یا الجبرائی، اس میں ہم نے جمع کے ساتھ میں موجود سوالات کو ہی حل کیا ہے۔ تو بچوں اب آگے ہم بڑھتے ہوئے کچھ ایسے سوالات کی جانب جائیں گے جس میں ہم جمع، تفریق، ضرب، تقسیم کو بالائے طاق رکھتے ہوئے اعداد میں موجود مشترک اعداد کو ڈھونڈیں گے۔ بچوں یہاں پر مشترک جزو ضربی لکھیے۔ آپ کو بتلانا ہے کہ دیے گئے اعداد میں یا دی گئی عبارتوں میں مشترک جزو ضربی کیا ہیں۔ تو بچوں ہمارے پاس مشترک جزو ضربی کے لیے ہمارے پاس لکھا ہوا ہے سوال 4m کی دوسری، 6m کی دوسری اور 8m کی دوسری۔ تو بچوں یہاں پر ہم غور کرتے ہیں ان تینوں میں مشترک کیا ہے۔ تو بچوں یہاں سب سے پہلے ہم اس کے عددی سر یا ضریب کو غور کرتے ہیں تو 4 اور 6 میں مشترک ہمیں نظر آئے گا 2 جو کہ 8 میں بھی موجود ہے۔ تو بچوں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس سوال میں 2 ایک مشترک جزو ضربی ہو سکتا ہے۔ 2 کے بعد ہم 3 دیکھتے ہیں تو 3 موجود نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے دیگر اعداد بھی موجود نہیں ہوں گے۔ 2 ایک ایسا عددی سر ہوگا جو 3 کے 3 دی گئی عبارتوں میں موجود ہوگا۔ اس کے بعد ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ دی گئی عبارت میں m موجود ہے، m کی دوسری یا m کی دوسری میں m موجود ہے۔ اسی طریقے سے اس کے بعد آگے بڑھتے ہوئے دیکھتے ہیں تب ہمیں پتہ چلے گا m کی دوسری تینوں میں موجود ہے۔ تو بچوں یہاں پر مشترک جزو ضربی معلوم کرنے کے لیے یا بتلانے کے لیے ضروری ہے کہ دیے گئے عددی سروں میں جتنے بھی عددی سر حاصل ہوں ان میں سب سے بڑا عددی سر ہم مشترک جزو ضربی کے طور پہ لیں گے۔ لیکن بچوں یہاں پر ہم غور کرتے ہیں کہ عددی سر میں صرف ایک ہی عدد حاصل ہوا ہے تو ہم اسی عدد کو لے لیتے ہیں۔ اسی طریقے سے الجبرائی عبارتوں میں جو بڑی قوت والی عبارت ہمیں حاصل ہوگی ہم اسی کو لیں گے۔ تو بچوں یہاں پر ہمارے پاس عبارتوں پر غور کرتے ہیں تو ہمیں حاصل ہوتا ہے یم اور یم کی دوسری۔ تو یم کی دوسری چونکہ بڑا درجہ رکھنے والی عبارت ہے تو ہم یہاں پر لیتے ہیں ایم کی دوسری۔ تو اسی طریقے سے ہمارے پاس حاصل ہوگا ضریب سے 2 اور الجبرائی عبارت سے ہمیں ایم کی دوسری حاصل ہوگا۔ تو بچوں 4m کی دوسری، 6m کی دوسری اور 8m کی دوسری میں مشترک جزو ضربی 2m کی دوسری حاصل ہوگا۔ آئیے بچوں آگے بڑھتے ہیں ہم۔ ایک اور سوال ہمارے پاس ہے 15p 20qr 25pr۔ 15 20 25 جو دیے گئے عبارتوں کے عددی سر ہیں ان کے درمیان میں اگر مشترک نسبت ڈھونڈتے ہیں تو ہمیں 15 20 اور 25 میں مشترک نسبت 5 آئے گی۔ اسی طریقے سے ہم یہاں پر اس کی الجبرائی عبارت p qr اور pr میں کوئی مشترک جزو ضربی دیکھتے ہیں p تو ہمیں دوسری عبارت میں نہیں ملے گا۔ اسی طریقے سے ہم q دیکھتے ہیں تو پہلی اور تیسری بار تو بہرحال ایک کہیں بھی کوئی بھی مشترک جزو ضربی نظر نہیں ملے گا۔ اگر r یہاں پر موجود ہے تو اس میں موجود نہیں ہے تو ہمیں کوئی بھی مشترک جزو ضربی نہیں ملے گا۔ تو جس طرح ہم نے پہلے کہا تھا کہ عددی سر اور عبارت اس کے مشترک جزو ضربی ہوں گے تو یہاں پر ہمیں عدد تو مل جاتا ہے یا ضریب تو مل جاتا ہے لیکن عبارت غیر موجود ہوگی۔ تو بچوں یہاں پر 5 دی گئی عبارت کا مشترک جزو ضربی ہوگا۔ آئیے آگے بڑھتے ہوئے دیکھتے ہیں 7xy 35 x کی دوسری y کی تیسری میں مشترک جزو ضربی کیا ہے۔ تو
تو بچوں 7xy اور 35x کی دوسری y کی تیسری میں مشترک جزو ضربی کیا ہے؟ بچوں 7xy اور 35x کی دوسری y کی تیسری میں مشترک جزو ضربی دیکھتے ہیں ہم. تو سب سے پہلے ہم دیکھیں گے اعداد کو. اعداد میں پہلا عدد ہمارے پاس 7 ہے. ہم دوسرے عدد میں ڈھونڈیں گے 35 کے درمیان میں کیا 7 مشترک جزو ضربی ہو سکتا ہے؟ ہاں ہو سکتا ہے. تو 35 7 پنجے 35 ہو سکتا ہے. تو دونوں کا جو مشترک جزو ضربی ہوگا وہ ہوگا 7. اسی طریقے سے یہاں پر x کی دوسری, تو یہاں پر ہمیں x موجود ہوگا تو ہم لکھیں گے x. اسی طریقے سے y دیکھتے ہیں تو ہمارے پاس 35x کی دوسری y کی تیسری میں y موجود ہے. اس کے بعد پہلے عدد میں ہمارے پاس جتنی بھی چیزیں تھیں مکمل ہو چکی اور اس میں موجود چیزیں مشترک نہیں ہوں گی. تو بچوں ہم نے پہلے جس طرح کہا تھا مشترک جزو ضربی میں پائے جانے والے اعداد میں سب سے بڑا عدد, تو بڑا یا چھوٹا پھر بھی یہاں پر ایک ہی عدد ہمارے پاس حاصل ہوتا ہے 7. اسی طریقے سے الجبرا عبارتوں میں ہمیں 2 حصے حاصل ہوتے ہیں x اور y. ہم یہ تینوں کو ایک ساتھ لکھتے ہیں اور کہتے ہیں 7xy مشترک جزو ضربی ہوگا. اسی طریقے سے ہم ایک اور سوال دیکھتے ہیں 12x کی دوسری y 18xy کی دوسری. 12 اور 18 میں اگر ہم مشترک اعداد ڈھونڈنا چاہیں تو 2 چھکے 12 دگنا 18, تو 2 اس درمیان میں مشترک عدد ہو سکتا ہے. اسی طریقے سے ہم آگے دیکھتے ہیں 3 چوک 12 3 چھکے 18, تو یہ بھی مشترک جزو ضربی ہو سکتا ہے. اسی طریقے سے اگر ہم 4 دیکھیں گے 4 تیا 12 4 چوک 16 نہیں ہوگا تو ہم چھوڑ دیں گے. 5 سے چونکہ 12 اور 18 ناقابل تقسیم ہے تو مشترک جزو ضربی ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اسی طریقے سے ہم 6 سے دیکھتے ہیں 6 دوگنی 12 6 تیا 18, تو ہمارے پاس عددی ضریب میں 3 اجزاء ہو سکتے ہیں 2 3 6. اسی طریقے سے x کی دوسری y x y کی دوسری میں ہمیں جو مشترک جزو ضربی ملیں گے x اور y. اسی طریقے سے ہم نے بات کی تھی جو سب سے بڑا عدد ہوگا وہ اس کا مشترک جزو ضربی ہوگا. 2 اور 3 چونکہ چھوٹے اعداد ہیں اس لیے سب سے بڑا عدد 6 ایکس وائی مشترک جزو ضربی میں ہوگا. اسی طریقے سے بچوں ہم آگے بڑھتے ہیں تو اس کے اجزائے ضربی معلوم کرنا ہے. 7 پی کی دوسری جمع 49 پی کیو. 7 پی کی دوسری جمع 49 پی کیو سے ہمیں نکالنا ہے کامن عدد 7 پی نکالنا ہوگا. 7 پی نکالنے کے بعد پی ہمارے پاس باقی بچے گا. اسی طریقے سے 49 میں سے 7 جانے پر 7 7 7 49, یہاں سے پی جانے پر کیو بچے گا. اسی طریقے سے ایک اور سوال ہے ہمارے پاس 3 اے کی دوسری بی سی جمع 6 اے بی کی دوسری جمع 9 اے بی سی کی دوسری. بچوں یہاں پر ہم تینوں سے کیا کامن نکال سکتے ہیں؟ اگر دیکھتے ہیں 3 6 9 سے مکمل طور پر ہم کامن عدد نکال سکتے ہیں 3. یہاں پر اے کی دوسری بی سی اے بی کی دوسری سی اے بی سی کی دوسری سے ہم اے بی سی چونکہ تینوں الجبرا عبارتوں میں ہم کامن لیتے ہیں یا مشترک لیتے ہیں. بچوں یہاں پر 3 اے بی سی جانے پر ہمارے پاس اے بچے گا. اسی طریقے سے یہاں پر 6 اے بی کی دوسری سی سے 2 بی باقی بچے گا. اسی طریقے سے 9 اے بی سی کی دوسری میں 3 سی باقی بچے گا. 4 پی کی دوسری جمع 5 پی کیو مائنس 6 پی کیو میں کامن یا مشترک جزو ضربی کیا ہوں گے؟ اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہمارے پاس یہاں پر 4 5 6 میں کوئی بھی عدد مشترک نہیں ہوگا، لیکن پی کی دوسری پی کیو اور پی کیو کی دوسری میں ہمیں ایک کامن عدد مل سکتا ہے، وہ ہے پی. تو ہم پی کو مشترک لیتے ہیں تو یہاں پر ہمارے پاس بچے گا 4 پی. 5 پی کیو میں سے پی کامن مشترک جانے پر 5 کیو. اسی طریقے سے مائنس 6 پی مشترک جانے پر 6 کیو کی دوسری. اسی طریقے سے ہم آگے بڑھتے ہیں. ایک اور سوال ہے یو ٹی جمع اے ٹی کی دوسری. بچوں یہاں پر ہم اس میں مشترک اگر دیکھیں تو ہمیں نظر آ رہا ہوگا اس درمیان میں مشترک کیا ہو سکتا ہے، چونکہ یو ایک ہی میں موجود ہے، ٹی دونوں میں موجود ہے، جبکہ اے ایک میں موجود ہے. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو مشترک ہوگا وہ ٹی ہوگا. تو ہم ٹی کو مشترک لیتے ہیں تو یہاں سے یو بچے گا اور یہاں سے اے بچے گا. چونکہ ٹی 2 مرتبہ ضرب میں ہے تو 1 مرتبہ ہم یہاں پر لکھ سکتے ہیں. تو ہمارا جواب کچھ یوں ہوگا ٹی ضرب یو جمع اے ٹی. اسی طریقے سے ہم آگے دیکھتے ہیں بچوں
9a की दूसरी जमा 6ax, 9a की दूसरी और 6ax में इसके ज़रीबों को देखते हैं तो हमें 3 हासिल होगा। दोनों में एक कॉमन अदद है, तो अब हम यहाँ पर कॉमन ले सकते हैं 3a। जब हम 3a कॉमन लेते हैं तब हमें यहाँ पर बचेगा 3a। इसी तरीके से 6ax में बचेगा हमें -2x। इसी तरीके से कुछ अलजेब्राई इबारतों के हम अज्जा ज़रबी मालूम कर सकते हैं। a की तीसरी माइनस a की दूसरी, b की दूसरी माइनस ab जमा b की तीसरी। a की दूसरी हम कॉमन लेते हैं, a माइनस b की दूसरी हासिल होगा। इसी तरीके से यहाँ पर हम दोनों में कॉमन लेते हैं b, तब यहाँ से हमें बचेगा a। यहाँ चूँकि प्लस है, यहाँ चूँकि जमा की अलामत है, यहाँ मनफी की अलामत है, तो मनफी मनफी जमा होगा। तब ये b यहाँ पर काम मुश्तरक होने की बिना पर b की दूसरी होगा। a माइनस b की दूसरी यहाँ भी है, यहाँ भी है। एक मरतबा a की दूसरी के साथ ज़रब खाएगा, एक और मरतबा माइनस b के साथ ज़रब खाएगा। तो इसकी अज्जा ज़रबी यूँ हो सकते हैं a माइनस b की दूसरी, a की दूसरी माइनस b। इसी तरीके से मसावतों के ज़रिए अज्जा ज़रबी मालूम करना है। हम जानते हैं कि a जमा b की दूसरी मसावी है a की दूसरी जमा 2ab जमा b की दूसरी। इसी तरीके से a माइनस b की दूसरी मसावी है a की दूसरी माइनस 2ab जमा b की दूसरी। इसी तरीके से एक और ज़ाब्ता हमारे पास हो सकता है a की दूसरी माइनस b की दूसरी मसावी है a जमा b a माइनस b। x की दूसरी जमा 10x जमा 25। अज्जा ज़रबी मालूम करो। चूँकि बच्चों अभी हमने कुछ ज़ाबित देखे हैं, उन ज़ाबित के हिसाब से हमें सवाल को हल करना है। सवाल हल करने के लिए हम लिखते हैं, इस पर नज़र डालते हैं तो हमें एक शक्ल नज़र आती है a जमा b कुल की दूसरी मसावी है। इसको उस शक्ल में लिखने की कोशिश करते हैं। a की दूसरी जमा 10 में के 2 कॉमन लेते हैं तो 2 बाहर, x बाहर, बचा हुआ 5। इसी तरीके से b। तो बच्चों a जमा b की शक्ल आएगी, एक दूसरे को तकाबुल करने पर लिख सकते हैं x जमा 5 ज़रब x जमा 5 या फिर x जमा 5 की दूसरी। 16z की दूसरी माइनस 48z जमा 36 के अज्जा ज़रबी मालूम करना है। बच्चों यहाँ पर इसको मालूम करने के लिए हम देखेंगे, नज़र डालेंगे तो हमें थोड़ा सा कन्फ्यूजन होगा कि यहाँ पर a b की दूसरी में कुछ कमी हो रही है। तो हम इसमें से मौजूद कॉमन अदद को बाहर लेते हैं 4z की दूसरी माइनस 4 बाहर जाने पर 12 चौक 48 जमा 9। चूँकि बच्चों ये शक्ल देखने पर हमें पता चलता है a माइनस b की दूसरी मसावी है a की दूसरी माइनस 2ab जमा b की दूसरी। तो इसको हम इससे तकाबुल करते हुए हम सवाल को यूँ लिख सकते हैं 2z की दूसरी माइनस 2 ज़रब 2z ज़रब 3 या फिर 3 की दूसरी। इस तरीके से हमें हासिल होता है 4 ज़रब 2z माइनस 3 की दूसरी। उसको हम यूँ लिख सकते हैं 4 ज़रब 2z माइनस 3 2z माइनस 3। इसी तरीके से एक और सवाल 25p की दूसरी माइनस 49pq की दूसरी के अज्जा ज़रबी मालूम करो। हम जानते हैं a की दूसरी माइनस b की दूसरी मसावी है a जमा b a माइनस b। इसको हम तकाबुल करते हैं 25p की दूसरी माइनस 49q की दूसरी से, तो हमें हासिल होता है 5p कुल की दूसरी माइनस 7q कुल की दूसरी। हम उसको यूँ लिख सकते हैं a जमा b के बजाय 5p जमा 7q 5p माइनस 7q। तो बच्चों इस तरीके से अलजेब्राई इबारतों के और आदात के हासिल कर सकते हैं। बच्चों आज के लिए इतना ही। आइंदा क्लास में हम अलजेब्राई तक़सीम के तरीक़ों पर बहस करेंगे। मिलते हैं आइंदा क्लास में। अल्लाह हाफ़िज़।